Chandan. Calm down. Water. Oh. Honey. Sap khatam. Ye more the. Hasan Qasim. Sab ke sab. More. ضرورت سے زیادہ وفاداری اور غداری کے بیچ ایک بہت ہی مہین فاصلہ ہوتا ہے. چندر میرے بعد میری جگہ لینا چاہتا تھا. شنڈے کو سی ایم بنانے کے میرے فیصلے سے کانگا ناخوش تھا. وہ گورنمنٹ گرانا چاہتا تھا. پیسوں کی بھاشا سمجھنے والا کانتی لال وورا اور تمہارے ڈیڈ کے بارے میں تو اب تم سب کو جانے گئے ہو. ان سب کا راستہ روکے ان کے سامنے کھڑا تھا ہمارا شنکر. ان لوگوں نے اس کی سوچ اور اس کے جذبات کو اسی کے خلاف استعمال کیا. شنکر سمجھتا تھا کہ یہ سب کچھ پاور پلانٹ سے غلط پیسے کمانے کے لیے کیا جا رہا ہے. وہ نہیں جانتا تھا کہ پاور پلانٹ تو صرف ایک پردہ ہے, ایک بہانہ, ایک مکھوٹا جس کی آڑ میں گندی راجنیتی کا ایک بہت ہی گھنونا شڈیانتر رچا جا رہا تھا. ایک بہت بڑی سازش تھی. ہماری بنائی ہوئی سرکار کو گرانے کی, شنکر کو ختم کرنے کی, اور سوم جی کو مہاراشٹر کا نیا نیتا بنانے کی. ایک بہت بڑی سازش. کس کی؟ راجا. راہل صاحب نے سوم جی کو شنکر کے خلاف کھڑا کیا. حسن قاضی سے مل کر اس کار میں بم رکھوایا. سوم جی کے کڈنیپ کا کھیل کھیلا. راہل صاحب کے ہی اشارے پر کانتی لال وورا اور کانگا نے اس خونی کو پیسے دیے. شنکر کا ٹھکانا اس کی جانکاری دینے والا کوئی اور نہیں, ہمارا چندر تھا. یہ سب کے سب زہر سے بجھے ہوئے تیر تھے. پاور پلانٹ ایک ترکش تیر چلانے والا راہ صاحب. لیکن چندر تو ہمیشہ شنکر کے ساتھ تھا. بم پھٹنے سے پہلے سوم جی کو بچانے میں, اور اس کے بعد بھی
जान लेना जुर्म है, सही समय पे जान लेना राजनीति। अगर उस बम विस्फोट से शंकर नहीं रहता तो जनता सोम जी के साथ रहने के बजाय उसके खिलाफ हो जाते। शंकर ने समझा कि हसन काजी के मरने के बाद सोम जी उसके साथ हो गए, लेकिन उसे मालूम नहीं था कि राव साहब सोम जी के लिए जमीन तैयार कर रहे थे। शतरंज की इस बिसात पे राव साहब ने सभी मोहरों का इस्तेमाल किया, चाहे शुरू में शंकर का विरोध हो या बाद में समर्थन। और जब हमारा शंकर गिरा तो जनता की नजरों में सोम जी शंकर का भाई बन चुका था। कौन होगा शंकर के बाद? कल सुबह राव साहब यहाँ आ रहे हैं।